چھوٹی بچی ہیں, میرے ساتھ نان صافی ہوئی اور بلا وجہ مجھ پر الزام لگایا گیا ہے. میں نے ایسی کوئی بات نہیں کی تھی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے نبی ہیں, آخری نبی ہیں, ہم ان سے مان رکھتے ہیں, لیکن میرے ساتھ زیادتی ہے کیونکہ اس لیے ان کی پڑی ہے کہ انہوں نے پتہ نہیں کیا سوچا کیا نہیں سوچا, شاید تاریخ میں کوئی غلط بات آ گئی ہے ان بچیوں کی وجہ سے, کیونکہ ہمارے لڑائی جھگڑے تو پہلے سے تھے ان کے ساتھ, تو پتہ نہیں انہوں نے کیا